کا خطاب آپ کے پیر و مرشد نے نوازا، آپ مخدوم سید علاؤالدین علی احمد صابر کلیری، ان کے باپ سید عبد الرحیم عبد السلام، ان کے باپ سید سیف الدین عبد الوہاب، ان کے باپ سرکار بڑے پیر غوث العظم دستگیر، ان کے باپ سید موسیٰ ابو صالح جنگی دوست، ان کے باپ سید عبداللہ، ان کے باپ سید یحییٰ، ان کے باپ سید داؤد، ان کے باپ سید موسیٰ ثانی، ان کے باپ سید عبداللہ، ان کے باپ سید موسیٰ جون، ان کے باپ سید عبداللہ محس، ان کے باپ سید حسن مسنہ، ان کے باپ سرکار امام حسن مرتبہ، ان کے باپ حضرت مولا علی شیر خدا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، عرش مقدس، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سلسلے سب برحق۔ حضرات، وہ چشتی ہو، چاہے نظامی ہو، صابری ہو، اشرفی ہو، نعیمی ہو، رضوی ہو، حشمتی ہو، مشاہدی ہو، بقائی ہو، کوئی بھی سلسلہ ہو، سارے سلاسل برحق ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے ہم سرکار غوث پاک کی بارگاہ میں اور راستے سے ہو کر کے سلسلہ با سلسلہ پہنچتے ہیں، لیکن صابر پاک بڑے پیر کے پرپوتے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بڑے پیر کے پرپوتے، آپ کے پوتے سید عبد الرحیم عبد السلام، آپ کے بیٹے سید سیف الدین عبد الوہاب۔ حضرات، تو یہ وہ خاندان ہے، ادھر سے دیکھو تو سرکار غوث پاک تک، اللہ بے شک، ماشاءاللہ، سرکار غوث پاک تک گویا کہ تلیر ہو یا کہ چھوچا ہو، مارہرا ہو، ماشاءاللہ، کالپی ہو، بدائی ہو، چاہے لکھنؤ ہو، چاہے پھپھول شریف ہو، یہ سب جا کر کے سرکار غوث پاک ہی کے در سے فیضیاب ہو، بے شک، ماشاءاللہ، بے شک، اس لیے ماشاءاللہ، سبحان اللہ، آج قادری صدقہ لوٹ کر کے تب جانا، اور آج قادری صدقہ ایک طرف مخدوم کلیر کی بارگاہ سے تو دوسری جانب مخدوم کچھوچا کی چوکھٹ سے بٹے گا، لہذا اے سنیوں، آپ چاہے بریلی سے، چاہے پیلی بھی سے، کالپی سے، چاہے آم مکن پور سے، آپ کچھوچا سے، چاہے مراد آباد سے، چاہے گنج مراد آباد سے، صفی پور شریف سے، چاہے مجگواں شریف سے، لکھنؤ شریف سے، آپ کہیں سے بھی مرید ہو، لیکن بس یہ سمجھ لو کہ آج بڑے پیر کا صدقہ بٹنے جا رہا ہے، اور آج ہم تمام قادری سرکار غوث پاک کا صدقہ اور خیرات لے کر کے، سبحان اللہ، اس عزم و استقلال کے ساتھ آپ بیٹھنا، حضور صاحب سجادہ سرکار کلام، حضور سیدی سرکار سید محمود اشرف صاحب قبلہ اشرف الجیلانی، انشاءاللہ رحمان ابھی کچھ وقت کے بعد ممبر نور پہ تشریف لائیں گے، اس سے پہلے کہ حضور والا کی آمد آمد ہو بمبئی کی سرزمین پر، اور خاص کر کے سلسلہ چشتیہ کے مبلغ، واہ واہ ماشاءاللہ، مفکر قوم و ملت، اور یہ سلسلہ چشتیہ چاہے کوئی بقائی ہو، چاہے کوئی صابری ہو، چاہے کوئی نظامی ہو، چاہے کوئی سراجی ہو، چاہے کوئی اشرفی ہو، چاہے کوئی نعیمی ہو، یہ سارے سلاسل خواجہ خواجگان حضرت خواجہ غریب نواز سرکار میں جا کے ضم ہو جایا کرتے ہیں، سبحان اللہ، الحاج عزیز الرحمان صاحب قبلہ بقائی بمبئی کے سرزمین سے آپ تشریف لائیں، صرف اور صرف اس لیے کہ میں بھی حضرت کی بارگاہ میں جہاں زانوے ادا کیا کرتا تھا، آج بارگاہ طیب میں دست سوال بھی دراز کروں گا، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، انشاءاللہ رحمان، حضرات
کرم ہے سرکار کا، آج انہی کے در کی دی ہوئی بھیک پر زندگی بسر ہو رہی ہے۔ بے شک خدا کی قسم، جو 50-60 ہزار مہینہ کا